أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى صدق الله اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم فرمانے والا ہے جو آیات ابھی پیش کی گئی ان کا ترجمہ پیش خدمت ہے سورة النجم آیات نمبر 39-45 اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے اور یہ کہ آدمی نہ پائے گا مگر اپنی کوشش اور یہ کہ اس کی کوشش عنقریب دیکھی جائے گی پھر اس کا بھرپور بدلہ دیا جائے گا اور یہ کہ بے شک تمہارے رب ہی کی طرف انتہا ہے اور یہ کہ وہی ہے جس نے ہنسایا اور رلایا اور یہ کہ وہی ہے جس نے مارا اور جلایا اور یہ کہ اسی نے دو جوڑے بنائے نر اور مادہ